बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है, और तमाम दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद की ज़ात गिरामी पर। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह बखैर व आफियत होंगे। परवरदिगार आलम की बारगाह में आप सब की तमाम जायज़ हाजात की बराबरी के लिए दुआ गो हूँ। माह मुबारक रमज़ान के 18वें दिन की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा नब्बिहनी फ़ीहे लिबरकाति अस्हारे वनव्विर फ़ीहे क़ल्बी बिज़ियाए अनवारे वख़ुज़ बिकुल्लि अअज़ाई इला इत्तिबाइ आसारे बिनूरिका या मुनव्विर क़ुलूबिल आरिफ़ीन। तर्जुमा। मेरे माबूद, आज के दिन मुझे इस माह की सहर की बरकतों से आगाह फरमा, और इसमें मेरे दिल को उनके अनवार से मुनव्वर फरमा, और इसमें मेरे तमाम आज़ा को इस माह के आसार की इत्तिबा में लगा दे। अपने नूर के ज़रिए ए मारिफत रखने वालों के क़ुलूब को रोशनी अता करने वाले। तशरीह। नाज़रीन, आज की इस दुआ में हम परवरदिगार आलम की बारगाह में दो अहम चीज़ों का मुतालबा कर रहे हैं। सबसे पहली दुआ जो हम खुदा की बारगाह में अपने लिए तलब कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा नब्बिहनी फ़ीहे लिबरकाति अस्हारे, कि खुदाया इस महीने में मुझे सहर की बरकतों से आगाह फरमा। नाज़रीन, सहर खीज़ी को एक बहुत ही अच्छी आदत में शुमार किया जाता है। सहर खीज़ी के बेशुमार फ़वाइद बयान किए गए हैं कि जो सहर खीज़ होते हैं वो दूसरों के मुकाबिल में ज़्यादा कामयाब, सेहतमंद, हशाश व बशाश और ज़्यादा खुश मिजाज होते हैं। सहर खीज़ी की आदत इंसान के औकात में इजाफ़ा करती है। सहर खीज़ी इंसान की तवानाई और तख्लीक़ी सलाहियतों में इजाफ़े का सबब बनती है। लिहाजा इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद शुमार किए गए हैं कि जिसमें से मैं चंद एक फ़वाइद आपके सामने बयान करना चाहती हूँ। कि सहर खीज़ी का सबसे पहला फ़ायदा ये कि इंसान को अपनी ज़ाती सरगर्मियों के लिए काफ़ी वक्त मिल जाता है। नाज़रीन, बहुत से ऐसे काम होते हैं कि जो दिन भर में हम अपनी ज़रूरियात के मुताबिक उन कामों को अंजाम नहीं दे पाते हैं, चूँकि हम बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होते हैं। लेकिन अगर सहर खीज़ी की आदत इंसान की हो जाए तो वो सारी ज़ाती सरगर्मियाँ भी इंसान आराम से अंजाम दे सकता है। दूसरा फ़ायदा यह है कि जिस्मानी तौर पर इंसान सेहतमंद होता है। नाज़रीन, ज़्यादा सोना, देर तक सोना इंसान की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। जब इंसान देर रात तक जागता है और देर तक सोता है तो जिस्म के अंदर बहुत से ऐसे हार्मोन्स हैं कि जिनका निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है, और वक्त के साथ साथ सेहत पर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है, और इसी के साथ साथ बहुत सी बीमारियां उसे लाहक हो जाती हैं, जैसे मोटापा, डायबिटीज़ और हार्ट की मुख्तलिफ बीमारियां। लेकिन जो लोग सुबह सवेरे उठने के आदी होते हैं उनका मुदाफ़ियाती निज़ाम बहुत मजबूत होता है। वो दूसरों के मुकाबले में जिस्मानी तौर पर ज़्यादा सेहतमंद होते हैं। ज़हनी तौर पर भी इंसान बहुत ज़्यादा सेहतमंद होता है दूसरों के मुकाबले में। जो इंसान जल्दी उठता है उसके दिमाग पर इसके बहुत ज़्यादा मुस्बत असरात मुरतब होते हैं, क्योंकि इंसान महसूस ये करता है कि अपनी ज़िंदगी पर उसका ज़्यादा कंट्रोल है। एक ख़ास एनर्जी को वो महसूस करता है, और तालीमी कामयाबी भी उसे बेपनाह मिलती है, क्योंकि इंसान अगर सहर खेज़ का आदी हो तो तालीमी मैदान में भी वो बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल करता है। बस सहर खीज़ी के बेशुमार फ़ायदे हैं, और इस दुआ में हम खुदा से यही मांग रहे हैं कि खुदाया इस महीने में हमें सहर की बरकतों से आगाह कर दे। नाज़रीन, माह मुबारक रमज़ान में भी सहर खीज़ी और शब बेदारी का बहुत ज़्यादा अहतमाम करने की ताकीद की गई है, क्योंकि इसकी इतनी ज़्यादा बरकतें हैं कि हम इसको शुमार ही नहीं कर सकते। जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह रमज़ान वैसे ही बहुत बाबरकत महीना है। इसकी बरकतों को, इसकी रहमतों को कोई महसूस ही नहीं कर सकता है। कितनी बरकतें इस महीने में पोशीदा हैं कि इसका एक एक लम्हा, एक एक घड़ी, एक एक घंटा जो है वो बेपनाह जो है वो बरकतों वाला है। लेकिन इस माह के सहर में जो बरकत पोशीदा हैं वो भी कोई तसव्वुर नहीं कर सकता है कि क्या क्या बरकतें माह मुबारक रमज़ान के सहर में पोशीदा है। सहर का वक्त वो वक्त होता है कि जब रात को दिन से जोड़ा जाता है। ये वो लम्हा होता है जब आसमानी और ज़मीनी फ़रिश्ते एक दूसरे से बातचीत करते हैं। ये वो वक्त होता है जब अहले तक़वा मुत्तक़ीन अपने खुदा से राज़ो नियाज़ करते हैं। ये इस्तिग़फ़ार का बेहतरीन वक्त होता है। ये वो वक्त होता है जब पूरी दुनिया सो रही होती है, ना कोई शोर, ना कोई शराबा, ना कोई हंगामा। उस वक्त सिर्फ़ बंदा होता है और उसका खालिक होता है जो राज़ो नियाज़ करते हैं, और खुदा इस वक्त बंदे की आँखों से गफलत का पर्दा हटा देता है। लिहाजा इस वक्त इबादत की ख़ास ताक़ीद की गई है, बिलख़ुसूस नमाज शब की। बस जो मोमिन होता है वो इस लम्हे अपने खुदा की इबादत में मसरूफ़ होता है,
اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب خدا اپنا خاص رزق اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے. بس جن میں سحر خیزی کی عادت ہوتی ہے وہی یہ رزق دریافت کر پاتے ہیں. اور ناظرین، یہی وہ وقت ہوتا ہے جب شیطان انسان کو اور زیادہ سلانا چاہتا ہے تاکہ وہ خدا کی رحمت، مغفرت، رزق اور برکت سے محروم رہ جائے. کیونکہ یہی وہ وقت ہوتا ہے کہ جب خدا اپنے بندوں کو رزق عطا فرماتا ہے. امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، سحر خیزی کو اپنی عادت بنا لو، کیونکہ جو سحر خیز نہیں ہوتا وہ بہت سی نعمتوں سے اور رزق سے محروم ہو جاتا ہے. لیکن ناظرین، افسوس کا مقام ہے کہ آج ہمارے یہاں آہستہ آہستہ یہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے. ہمارے جوان دیر رات تک جاگنا، طلوع آفتاب کے بعد اٹھنا، دیر تک سوتے رہنا ان کی عادت بن گئی ہے. اور پھر یہ شکوہ کہ ہمارے وقت میں برکت نہیں ہے، ہمارے مال میں برکت نہیں ہوتی، ہمارے رزق میں برکت نہیں ہوتی. ناظرین، کیسے برکت آئے گی جب ہم اتنی عظیم نعمت سے خود کو محروم کیے ہیں؟ تو پھر کیسے یہ برکت ہماری زندگی میں شامل ہوگی؟ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ سحر خیزی کی عادت اپنائیں اور بالخصوص طلوع آفتاب تک بیدار رہنا چاہیے، کیونکہ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب خدا کی خاص نظر کرم، خدا کی خاص عنایت اپنے خاص بندوں کے لیے ہوتی ہے. اور دوسری دعا جو ہم پروردگار عالم کی بارگاہ میں کر رہے ہیں، وَنَوِّرْ فِيهِ قَلْبِي بِضِيَاءِ أَنْوَارِهِ، کہ خدایا میرے دل کو اس کے نور سے منور کر دے. ناظرین، قلب اگرچہ ظاہری طور پر ایک بلڈ پمپنگ مشین ہے جو پورے بدن میں خون کی صفائی اور سپلائی کی ذمہ دار ہے. جب تک یہ دل دھڑک رہا ہے ہم زندہ ہیں. جس دن یہ دھڑکن بند ہو گئی ہم بھی ختم ہو جائیں گے. اس قلب میں موجود خون جو ایک نجس چیز ہے، اگر جسم سے باہر آ جائے تو بدن نجس، کپڑوں میں لگ جائے تو کپڑا ناپاک. لیکن ناظرین، عجیب بات یہ ہے کہ اس قرآن کا نزول اسی قلب پر ہوا ہے اور قرآن کو قبول بھی اسی قلب نے کیا ہے. کہ روایت ہے کہ جب مومن اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو ان کے قلوب دھل جاتے ہیں. اور اللہ کی ذات جو اتنی وسیع ہے کہ وہ پوری کائنات میں نہیں سما سکتا، مگر اسی قلب مومن میں وہ خدا سما جاتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ وہ کون سا قلب ہے؟ تو ناظرین، آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سنی ہوگی کہ انسانی جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے کہ اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جائے گا، اور اگر وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جائے گا. اور وہ لوتھڑا اور وہ ٹکڑا قلب ہے. یعنی انسان کے وجود میں قلب مرکزی حیثیت رکھتا ہے، جسمانی اعتبار سے بھی اور معنوی اعتبار سے بھی. اور جیسے دنیا میں انسانوں کی بھی مختلف قسمیں ہوتی ہیں اور انسانوں کو مختلف بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، ویسے ہی اس قلب کی بھی مختلف اقسام ہیں اور اس قلب کو بھی مختلف بیماریاں لاحق ہوتی ہیں. جیسے قرآن میں قلب کے مختلف اقسام ذکر ہوئے ہیں کہ یہ قلب کبھی سخت قلب کہلاتا ہے، متکبر قلب کہلاتا ہے، مجرم قلب، ٹیڑھا قلب، زنگ آلود قلب، اندھا قلب، بے ایمان قلب اور بیمار قلب. اور اسی کے مقابل میں کچھ قلب وہ ہوتے ہیں کہ جو صحت مند ہوتے ہیں، جن کو صحت مند قلب، دانش مند قلب، ایمان والا قلب، مطمئن قلب اور سلیم قلب سے تعبیر دی گئی ہے. اور جب یہ قلب بیمار ہو جاتا ہے تو اس کو بہت سی بیماریاں بھی لاحق ہو جاتی ہیں، جیسے شرک، تکبر، حسد، کینہ، بغض، مکاری، ریاکاری، نفسانی خواہشات، اللہ سے بے خوفی، یقین کی کمی، بدنیتی، بے چینی، بے حسی، نفاق، غفلت، یہ سب بیمار قلب کی نشانیاں ہیں. اور جب انسان بیمار ہوتا ہے تو وہ اپنا علاج کرواتا ہے. ناظرین، قلب بھی اگر بیمار ہو جائے ان بیماریوں سے تو اس کا بھی علاج ضروری ہے. اور بیمار قلب کو تزکیے کے ذریعے ہی درست کیا جا سکتا ہے. بیمار قلب کو تزکیے کے ذریعے سے ہی جو ہے وہ صحت مند بنایا جا سکتا ہے. اور تزکیہ کیسے ہوگا؟ کہا جب تک دل نور خدا سے منور نہیں ہوگا اس کا تزکیہ نہیں ہو سکتا، وہ پاک نہیں ہو سکتا. لہٰذا اس جملے میں بھی ہم خدا سے یہی دعا کر رہے ہیں کہ پروردگارہ اپنے نور سے ہمارے دلوں کو منور کر دے. اور یہ ماہ رمضان کا مہینہ بہترین مہینہ ہے کہ اس مہینے کی سحر سے استفادہ کر کے، اس مہینے کی برکات سے استفادہ کر کے ہم اپنے بیمار قلب کو صحت مند بنا سکتے ہیں. اور پھر جب ہمارا بیمار قلب صحت مند ہو جائے گا، ہمارا بے ایمان قلب با ایمان بن جائے گا، تو پھر وہ خدا کی اطاعت اور فرما برداری میں لگ جائے گا. اپنے اعضاء و جوارح سے وہ خدا کی اطاعت اور فرما برداری کرے گا. اور ناظرین، دعا کے اس حصے میں ہم پروردگار عالم کی بارگاہ میں یہی طلب کر رہے ہیں کہ وَخُذْ بِكُلِّ أَعْضَائِي إِلَىٰ اتِّبَاعِ آثَارِهِ، کہ خدایا میرے اعضاء و جوارح کو اپنی اطاعت و بندگی کے لیے آمادہ رکھنے میں میری مدد فرما. اور اے میرے معبود، میرے اعضاء و جوارح کی طاقت کو اپنے احکام کے بجا لانے میں ایک لمحے کی بھی غفلت میں نہ پڑنے دینا، اس لیے کہ اگر ایک لمحے کے لیے بھی تو نے اپنی نظر کرم ہم سے ہٹا لی تو ہم سب ہلاک ہو جائیں گے. ناظرین، بے شک ہم جو بھی آج عمل انجام دے رہے ہیں وہ خدا کی عنایت، خدا کی نظر کرم کی وجہ سے ہے. اگر خدا نے اپنی نظر کرم ہٹا لی ایک لمحے کے لیے بھی تو ہم اس کائنات میں کب کا ہلاک ہو چکے ہوتے.
بنورک یا منور قلوب العارفین، اے اپنے نور کے ذریعے معرفت رکھنے والوں کے قلوب کو روشنی عطا کرنے والے۔ آخر میں خدا کی بارگاہ میں یہی دعا کروں گی کہ پروردگارہ ہمارے قلوب کو اپنے نور سے منور فرما دے، ہمیں اس مہینے کی سحر کی برکتوں سے آگاہ فرما، اور ہمیں اس مہینے میں اپنے اعضاء و جوارح کے ذریعے اپنی اطاعت و بندگی کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔